अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह पाक के करम से खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है सूरत अंजाल। तो नाज़रीन, हम सूरत अंजाल पे तफसीली बात करेंगे, जिसका सूरत अंजाल का हिस्सा है पार्ट 1। इसी तरह नाज़रीन हम इसको कंटिन्यू रखेंगे, पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4, और जब तक ये टॉपिक हमारा मुकम्मल हो जाता है इसको ऐसे ही जारी रखेंगे। तो नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह पाक के करम से खैरियत से हैं। नाज़रीन, जिनसी मिलाप इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहम है, और जिनसी मिलाप और लुत्फ़ सिर्फ़ और सिर्फ उसी सूरत में हासिल हो सकता है जब तरफ़ैन सेहतमंद और पुरसुकून हो। बाज़ का ऐसा होता है कि मर्द अपनी शरीक हयात को मुतमिन नहीं कर सकता, जो अज़वाजी ज़िंदगी की खुशियों में रुकावट का बायस बनता है। मर्द का औरत को मुतमिन ना कर सकना ये एक जिनसी बीमारी की वजह से है, जिसको सूरत अंजाल कहा जाता है। अक्सर शादियाँ सूरत अंजाल की वजह से नाकाम हो जाती हैं। इनमें भी सूरत अंजाल का ज़्यादा अमल दखल होता है। तो नाज़रीन, मैं आज आपको सूरत अंजाल के बारे में मुकम्मल मालूमात देना चाहता हूँ कि सूरत अंजाल की अलामात क्या है, वजूहात क्या है और इसका हर्बल तरीका इलाज क्या है। मौजूदा दौर में देखा गया है कि जिनसी अमराज बहुत तेज़ी से बढ़ते चले जा रहे हैं, और इस कदर तेज़ी से ये अमराज फैल रहे हैं कि अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। मर्द व ख़वातीन हर कोई किसी न किसी किस्म के जिनसी अमराज में मुब्तला हैं। सूरत अंजाल यानी वक्त से पहले अंजाल हो जाना या दुखूल करते इंजाल होना भी इन्हीं जिनसी अमराज में से एक मर्ज़ है। ख़ास तौर पर शादीशुदा मर्द हज़रात इस मर्ज़ में मुब्तला हैं। तो मैं नाज़रीन, सबसे पहले तो इस मर्ज़ से मुतल्लक मैं बताता हूँ कि ये सूरत अंजाल है क्या। अंजाल के मैंने नाज़ल होना है और सूरत के मैंने तेज़ी या जल्दी, लिहाजा दोनों अल्फाज हैं कि जल्दी नाज़ल होना है। ये बात चूँकि मर्दाना अमराज के सिलसिले की एक कड़ी है, इसलिए इसमें सूरत अंजाल का मतलब ये है कि मनी जल्द खारिज हो जाए। जब इंसान जुमा के लिए यानी सोबत के लिए औरत के पास जाता है तो तेज़ी व तुंदी होती है, लेकिन मादा मनविया के रकीक होने की वजह से, ओवियाई मनी की गर्मी की वजह से या दीगर अवारज की वजह से दुखूल के फ़ौरन बाद चंद सेकंड में इंजाल हो जाता है, और साहब मुंह लटकाए हुए नायत शर्मिंदा हालत में औरत की नफरत लिए वापस आ जाता है। और कभी दुखूल की नौबत ही नहीं आती, सिर्फ उज़्व खास दाखिल किया और इंजाल हो गया। कभी आधा उज़्व खास दाखिल होने पर ही इंजाल हो जाता है। कभी उज़्व खास दाखिल तो कर लिया लेकिन एक झटका भी ना लगा सके और फारग हो गए। ये सब हालतें सूरत अंजाल कहलाती हैं। अगर 3 से 4 मिनट हरकत जारी रख सके तो ये सूरत अंजाल नहीं कहलाएगा। इसके अलावा मैं नाज़रीन आपको बताना चाहता हूँ कि सूरत अंजाल की वो कौन सी वजूहात हैं। तो नाज़रीन, सूरत अंजाल की वजूहात उज़्व मखसूस की हिस्स या सपारे की हिस्स का बढ़ जाना, मनी के नुकाइस मसलन मनी की हिद्दत, मनी का पतलापन और मनी का ज़्यादा पैदा होना, ज़ोफ़ बा यानी गुर्दों का ज़ोफ़ जिसके सबब से वो मनी रोकने पर कादर ना हो। ऐसी सूरत में दुखूल से पहले या फ़ौरन बाद या बगैर उछले और कूदे हुए मनी खारिज हो जाती है। मुबाशरत के गैर फितरी तरीके इख्तियार करना, मसलन दस्ती जलक यानी मुशजनी, अगलाम बाजी, कसरत जमा, बेवक्त का जमा, शौक़ मुबाशरत अगर जमा का आदि अरसा दराज तक जमा ना करे और इस शौक़ के मुबाशरत में बेचैन किए हुए हो और उसको जमा करने का मौका मिले तो शौक़ और बेचैनी में इसकी मनी फ़ौरन खारिज हो जाती है। या बार बार सेक्स क्रिएट करना यानी बार बार हाथों से रगड़ना और फारग न होना। ज़ोफ़ कुव्वत मास्का ओवियाई मनी है। ज़ोफ़ कुव्वत मास्का ओवियाई मनी भी एक वजह है। ओवियाई मनी अंदर कुव्वत ही नहीं रखता कि मनी को अंदर मखसूस वक्त तक रोके रखे। अगर कम तनाव हो तो भी इंजाल हो जाता है। औरत का नहायत हसीन होना भी मर्द के जज्बात को मुश्तिल कर देता है और मर्द अपने आप पर काबू नहीं रख सकता और मुँह जोर तूफान के रेले में चंद ही सेकंड में बह जाता है। औरत का करियर सूरत होना भी इस मर्द का सबब है। डर और खौफ भी इस मर्द का सबब है, ख्वाह डर खौफ किसी भी किस्म का हो। नखरीली औरत भी इस मर्द का सबब है। सबब ख्वाह कोई भी हो, इस मर्द के नतायज नहायत ही खौफनाक निकलते हैं। तो इसके बाद मैं नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि इसके नतायज का इंसान की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ता है। कि अगर औरत की शहवत मर्द से कम होती है तो मर्द ही अफजल व आला है, और जब आला में भी ये खराबी वाक़ हो जाए
تو ناقص العقل عورت گھر اجاڑ بیٹھتی ہے۔ یاد رہے یہ مرض موروثی نہیں ہے بلکہ خود پیدا کرتا ہے۔ تمام جنسی امراض بشمول صورت انزال کے لیے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقے علاج ہی ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقے علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نااہل ڈاکٹرز و حکماء حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے بھی لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے تمام جنسی اور پیچیدہ امراض کے علاج کے لیے ہربل یعنی قدرتی علاج پر ہی زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں اور فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کرنے کے بعد صورت انزال کا مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ ہمارے ادارے تاثیر دواخانے پر صورت انزال کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے، اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ ہمارے یہاں مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دواخانے کا صورت انزال کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے اس مرض کا چند دنوں میں ہی مکمل خاتمہ ہو جاتا ہے۔ تاثیر دواخانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو دوبارہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس صورت انزال کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کروا کر بھی اور ہر طرح کے ادویات استعمال کر کے مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ اللہ کے فضل سے مطمئن ہو کر ہم سے علاج کراتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی طریقہ علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی قسم کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی صورت انزال جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں اور مکمل چیک اپ کرا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف صورت انزال کا خاتمہ ہوتا ہے بلکہ یہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی کمزوری یعنی اریکشن، اسٹیفنس اور ڈوریشن کی جو کمی ہے یا جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید و مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی پیچیدہ و پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تشریف لائیں۔ اس کے ساتھ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسی حالت میں کون سی خوراک استعمال کریں اور کن کن چیزوں سے پرہیز کریں۔ غذا اور پرہیز ازالہ مرض میں بہت معاون ہوتے ہیں، تو ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کن چیزوں سے زیادہ تر پرہیز کرنا چاہیے۔ مثلاً ترشی، زیادہ سرخ مرچیں یا کھٹا وغیرہ وہ استعمال نہ کریں، یعنی بادی چیزیں استعمال نہ کریں۔ تو استعمال کرنے کے لیے مرغن غذائیں زیادہ استعمال کریں، مثلاً مچھلی ہوگی، دیسی مرغی، انڈا اور چھوٹا گوشت وغیرہ۔ شراب نوشی اور تمباکو اور سگریٹ سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ تیل، ترشی، گڑ، زیادہ سرخ مرچ وغیرہ غذائیں بھی صورت انزال کے مریض استعمال نہ کریں۔ غذا میں چھوٹا گوشت، شلجم، چقندر، سیب اور مالٹا وغیرہ کھائیں۔ اب میں اپنے ناظرین کو احتیاطی تدابیر بتاتا ہوں جس پر عمل کر کے صورت انزال جیسے موذی مرض سے بچا جا سکتا ہے، کیونکہ صورت انزال سے بچنے کے لیے احتیاط لازم ہے۔ گندے خیالات، مجزنی گندی فلمیں دیکھنا بالکل ترک کر دیں اور بازاری ادویات کی بجائے اپنی خوراک پر توجہ دیں۔ زیادہ تر تازہ سبزیاں اور پھل استعمال کریں۔ دودھ کو بھی اپنی زندگی میں لازم کر لیں۔ اگر ہماری نوجوان نسل ان ہدایات پر عمل کریں تو انشاءاللہ صورت انزال جیسے مرض سے دور رہیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو آج کا ہمارا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آئے گا اور بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آئندہ انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ اور اسی موضوع کے ساتھ دوبارہ بات کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں۔ تاثیر دواخانہ I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889 0321 955 2889 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696 051 5777 697 051 5777 3239 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں۔
0336577696, 0336577697, 0333550139, 0323550139। آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com. آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com, www.taseerlabs.com, www.taseerherbalpharma.com, www.drtaraktaseer.com. تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 033156076540, 033256076540, 0315553056, 0312577323.